मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। हर पाकिस्तानी का ये हक है वो जानना किस तरह ये कॉन्फ्लिक्ट अवॉर्ड किया जा रहा है। ये पेपरा रूल्स की स्पिरिट उसकी सरीहन खिलाफ वर्जी है। ह्यूजली ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, बड़ा शार्प। दुनिया के जितने दुश्मन ममालिक हैं और उनके साथ जो लोग मिलकर इसको साजिश कर रहे हैं डैम के खिलाफ, मोहम्मद डैम बनेगा भी, शुरू भी होगा और खत्म भी होगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला के अलावा किसी का बाप भी इसको नहीं रोक सकता। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। दरियाए सवात पर मुजव्वजा मोमन डैम की तामीर के लिए मिलने वाला ठेका सियासी बहस का मौजू बना हुआ है। अपोजिशन का इल्जाम है कि कानून और इखलाकी ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी की गई और डेस्कॉन को जो दिया जाने वाला ठेका है ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, मफादात के टकराव का केस है। मोमन डैम जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में जम होने वाली कबायली एजेंसी मोहम्मद में दरियाए सवात पर तामीर किया जाएगा। इस डैम पर जो तामीराती काम का आगाज था वो जनवरी के दूसरे हफ्ते में होना था। ये तामीराती काम थे, इनमें जियोटेक बोरिंग, जलजला पैमा और मौसमियाती स्टेशन जो है वो उनकी तैयारी शामिल थी। इस मंसूबे के टेंडर के लिए FWO ने दीगर दो गैर मुल्की कंपनियों के साथ मिलकर जो है वो बोली जमा कराई थी, जिसे तकनीकी बुनियादों पर मुस्तरद कर दिया गया था और उसके बाद अब्दुल रज़ाक दाऊद के बेटे की जो कंपनी है डेस्कॉन वो वाहिद बिडर रह गई थी। इस डैम की जो कुल लागत है तखमीना जो है उसका वो 309 अरब है और इसमें जो है वो पानी जखीरा करने की सलाहियत होगी। इससे 800 मेगावाट बिजली पैदा होगी। अब हुकूमत की जानिब से मोमन डैम की जो तामीर का जो हदफ है वो मुद्दत जो है वो उसके 5 साल 8 माह है। अब ये जो सवालात उठ रहे हैं इस डैम के हवाले से, अपोजिशन का सवाल यह है कि हुकूमत में शामिल शख्सियत के करीबी लोगों को इतना बड़ा ठेका देना मफादात का टकराव है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब वो अपोजिशन में थे तो इन इखलाकी इक़्तिदार को बड़ी अहमियत देते थे। वज़ीर आज़म इमरान खान साबिक़ वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ पर सियासत और कारोबार एक साथ करने पर तनकीद भी करते रहे। ये इल्ज़ामात हमने पनामा केस और LNG मंसूबों के हवाले से भी सुने। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और एक और चीज, इलेक्शन में जब वो गए तो उन्होंने अपने जो खैबर पख्तूनख्वा के कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिल है उसका बड़ा हवाला दिया था और बड़ा उसका क्रेडिट लेते रहे थे। इस डैम की सूरत हाल के हवाले से अभी तक की जो सिचुएशन है वो ये है कि हुकूमत ने अभी तक कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया। अपोजिशन की तनकीद तो हो रही है लेकिन कॉन्ट्रैक्ट अभी तक साइन नहीं हुआ। जो बिड जमा करवाई गई थी वो तब पिछली हुकूमत थी और अभी तक जो है वो दूसरे बिडर के डिसक्वालीफाई होने पर डेस्कॉन कंपनी ने सिर्फ बिड के लिए क्वालिफाई किया है। अब सवाल यह है कि क्या ये मंसूबा आगे बढ़ पाएगा या नहीं। मोमन डैम का जो मंसूबा है 2003 के बाद से किसी न किसी वजह से ताखीर का शिकार होता रहा है और इसी वजह से इसकी लागत बढ़ चुकी है। पाकिस्तान के आबी वसाइल, एनर्जी की जरूरियात के पेश नजर ये मंसूबे बड़े अहम है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि एक मरतबा फिर से ये मंसूबा जो है वो सियासी हो रहा है और पाकिस्तान में बहुत सारे जो आबी वसाइल के मंसूबे थे उनके साथ यही कुछ हुआ है। क्या हुकूमत और अपोजिशन मिलकर कोई आगे बढ़ने का रास्ता ढूंढ सकते हैं, क्योंकि ये आपके मुल्क का इशू है और इस पर जल्द से जल्द काम होना चाहिए। इस पर आज एक तो प्रोग्राम में मुझे बात करनी है क्योंकि आज अपोजिशन लीडर ने कहा है कि कमेटी बना दी जाए पार्लियामान की और वो इस हवाले से जो वो हकायक लेकर आए। दूसरा, पीपल्स पार्टी को लग रहा है कि 18वीं तरमीम को खतरा है। जरदारी साहब के मुताबिक हुकूमत 5 साल भी नहीं पूरे करे। इस पर भी प्रोग्राम में हम बात करेंगे। वेरी क्विकली मेरे साथ जो मेहमान मौजूद का तारुफ करा दूं, इफ्तिखार दुरानी साहब स्पेशल असिस्टेंट है वज़ीर आज़म के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार दुरानी साहब, आपके वक्त का मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। शाजिया मरी साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली हैं, हमें लिंक के जरिए कराची से ज्वाइन करें। शाजिया मरी साहबा आपका बहुत शुक्रिया। और मरीम औरंगजेब साहबा साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात और मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, वो भी हमें कुछ ही देर में ज्वाइन कर रही है। मैं गुफ्तगू का आगाज़ दुरानी साहब आपसे करता हूँ। किस तरह से देखते हैं आज बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीर शहबाज शरीफ ने की। उन्होंने कहा ये बड़ा क्लियर कट केस है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का, जो मैं समझता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ा क्रेडिट लेती रही है। केपी के अंदर हम बिल लेकर आए हैं कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का केस कोई नहीं आएगा, फिर ये क्यों हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, देखें इसका जो है तनाज़ुर जैसे कि आपने अपने इंट्रो में बताया, ये एक वो मनसूबा था जो कि हमारी हुकूमत आने से पहले का मनसूबा बिडिंग हो रही थी। उस वक्त रज़ाक दाऊद साहब को नहीं पता था कि वो एक वज़ीर होंगे। और दूसरा ये कि उन्होंने अपनी मैग्नानिमिटी दिखाई, जब वो वज़ीर मशीर बने हैं तो उन्होंने अपनी कंपनी से रिज़ाइन कर दिया। हाँ कि अभी वो इस वक्त मेरा ख्याल है शेयर होल्डिंग में हैं, लेकिन वो कंपनी रन नहीं कर रहे हैं।
جب پرائم منسٹر نے ان کو کہا کہ جی آپ جو ہے مشیر بنے میرے، انہوں نے پرائم منسٹر کو ڈسکلوز کیا، یہ بات ڈسکلوز کی کہ میں نے بٹ کیا ہوا. اچھا، یہ اس وقت پرائم منسٹر کے نوٹس میں لائی گئی بات. انہوں نے کہا کہ جی کیونکہ یہ منصوبہ یہ جو بڈنگ ہے یہ ہم سے پہلے ہوئی ہے، تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ میں آتا نہیں ہے. کانفلکٹ آف انٹرسٹ اس وقت ہوتا ہے کہ آپ جو ہے چیئرمین وابڈا ہوتے اور اس وقت ہماری حکومت ہوتی، یا آپ واٹر اینڈ پاور کے منسٹر ہوتے اس کے وابڈا کے، اور اس کے اوپر آپ اپنی بڈنگ دے رہے ہوتے ہیں. اچھا، ابھی بھی ہم اتنے ہی فخر محسوس کرتے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ بل کو، اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ بل ہم یہاں پہ بھی لے کے آئیں گے انشاءاللہ اس میں. کیونکہ دیکھیں ہمارے جو بینچ مارکنگ ہے نا دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ نہیں ہے. ہماری بینچ مارکنگ ہمارے اپنے ووٹر کے لیے ہے. ہمارا ووٹر جو ہے، ہمارا سپورٹر ہے، وہ سارے کے سارے ہمیں بڑی کرٹیکلی دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہمیں اپوزیشن سے کوئی ایشو بھی نہیں ہے ان ٹرمز آف پریشر. ہمارا پریشر انٹرنل ہوتا ہے، کیونکہ ہمارے جو بارز ہیں بڑے ہائی ہیں. میرا وزیر، مشیر، کوئی بندہ اگر میں ٹی وی پہ پروگرام ٹھیک نہیں کرتا نا تو مجھے میرا فیڈ بیک مل جاتا ہے، ٹویٹر پہ یا فیس بک پہ آ جائے گا کہ یار آپ لوگوں نے ٹھیک ڈیفینڈ نہیں کیا، بولے ٹھیک نہیں ہے یہ بات چیز ہے. تو اس صورتحال میں سمجھتا ہوں پاکستان میں نا 1993 کے بعد ایک سٹیڈی کیمپین ہے آبی وسائل کو ذخیرہ کرنے کی. وہ ارسپیکٹو مومنٹ ہے جو مرضی ڈیم ہو. میرا خیال ہے کہ ایک جس طرح ایک IMF لابی ہے نا، تو اس طرح ایک اینٹی ڈیم لابی ہے جو اس کو پروموٹ کرتی ہے اور اٹھاتی ہے اس ایشو کو تاکہ پولیٹیسائز ہو جائے، تاکہ کام نہ ہو. دیکھیں نا جی پلاننگ کیا تھی. پلاننگ تھی کہ جی پہلے آپ نے منگلا ڈیم بنایا، پھر تربیلا بنائے، اینڈ دین واز کالا باغ. چلو وہ کانٹروورسی میں چلا گیا کالا باغ. 1993 میں آپ کا ایک وابڈا ایکٹ تھا، اس کو سپرسیڈ ہم نے کیا ود جسٹ این ایگزیکٹو آرڈر. جب IPPs آئے تھے، آپ کو ملک میں جو کہ آبی وسائل سے مالا مال ہے اور 92% آف فریش واٹر جو ہے وہ سی میں جا رہا تھا، ہم نے ایز اے ملک پلان نہیں کیا. یہ رزاق داؤد کی شروع. اپوزیشن پھر کیا کر رہی ہے؟ یہ کیا اس اینٹی ڈیم لابی کا حصہ ہے، یا بن رہی ہے، یا استعمال ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی ایز اے گورنمنٹ میں اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن اگر آپ دیکھیں بائی اینڈ لارج اس لابی کو فائدہ ہو رہا ہے. میں کسی کو الزام نہیں دینا چاہ رہا، لیکن ہم نے ملک کا سوچنا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا اس چیز سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے. I get your point دوران صاحب. میں میرا خیال ہے شازیہ صاحبہ سے پوچھ لیتے ہیں. شازیہ میری صاحبہ، کیا آپ واقعی کسی اپوزیشن جو ہے وہ، اور آپ سے مراد کیونکہ آپ بھی اس کیس پر جو ہے وہ نیب میں گئے ہوئے، آپ نے درخواست وہاں پہ ڈالی ہوئی ہے، کیا کسی اینٹی ڈیم لابی کا حصہ ہے؟ بہت شکریہ رحمان. میرا خیال ہے کہ جس اینگل سے اس وقت دورانی صاحب نے بات کی ہے وہ ایک اینگل سیپریٹ ہے، جس کو کہ اس ایشو کے ساتھ کنیکٹ کیا جا رہا ہے صرف اور صرف اس جس طرح آپ نے کہا کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا ایشو ہے اس کو ڈیفلیکٹ کرنے کے لیے. یہاں یہ بحث نہیں ہے کہ یہ ڈیم بنے یا نہ بنے. انہوں نے ایک ایسے کنٹروورشل ڈیم کا بھی نام لیا جو کہ آج کی بات نہیں ہے، یہ بہت 80s سے ہم سن رہے ہیں، اور اسے وقتاً فوقتاً اٹھایا اسی لیے جاتا ہے تاکہ اس ملک میں انتشار پھیلے اور اس ملک کی عوام بالخصوص جو لوئر ریپیرین ہے ان کو تشویش ہو، اور اس طرح سے فیڈریشن کو میں سمجھتی ہوں تکلیف میں ڈالا جائے. تو آج اس ڈیم کا کوئی ذکر نہیں ہے جس کا انہوں نے نام لیا. یہ بالکل ایک پیورلی کانفلکٹ آف انٹرسٹ جس طرح آپ نے پروگرام کے آغاز میں بیان کیا اس کا ایشو ہے، اور ہمیں بالکل رزاق داؤد صاحب ایک کمپیٹنٹ شخص ہوں گے، ان کے پاس صلاحیت ہوگی، ان کے پاس بیک گراؤنڈ ہوگا، لیکن جس طریقے سے اس ڈیم کا کانٹریکٹ جو کہ 309 بلین کا ہے وہ ایوارڈ کیا گیا، اور جس طرح آپ نے کہا کہ دیگر بیڈرز کو ڈسکوالیفائی کیا گیا، ہم نے سوال اٹھائے اور ہم نے انتظار بھی کیا. حکومت کو پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ ان کے کوئی پیچھے پڑا ہوا ہے. ہم انہیں ٹائم بھی دیتے ہیں کہ آپ جواب دیں، اور دینا بھی چاہیے. اگر کوئی چیز ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہ قابل اعتراض ہے تو ہم اعتراض کے بعد انہیں وقت بھی دیں اور صرف اعتراض نہ اٹھائیں. ہم نے وقت بھی دیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پھر ایک واضح آفیشل سٹیٹمنٹ آیا، ہم نے اس پر پروسیڈ بھی کیا، لیکن اس وقت جو ان کو ملا اس کے درمیان انہوں نے کلیریفائی نہیں کیا سچویشن کو. یہ کہہ دیتے جو بھی ان کے پاس میں رحمان بات مکمل کر لوں.
जब बिडर्स को एक क्वेश्चन दरमियान में दुरानी साहब ने कहा, क्योंकि आप ये कह रही हैं कि हो सकता है कहीं पर कहीं ऐसी सूरत हाल हुई हो, मगर जो बिडर डिस्क्वालीफाई हुआ उसकी तरफ से तो कोई नहीं कहा गया अभी तक, जो है वो कोई ऐसी चीज नहीं सामने आई कि इस ठेके के अंदर जो है वो कोई जब आपने टेक्निकल ग्राउंड पे डिस्क्वालीफाई किया तो फाइनेंशियल बिड आपने कब खोली, मतलब देखने की भी तो सवालात हैं। उसके बाद जो फ्रेश बिड आपने की, क्या वो पिछले जनरल इलेक्शंस के फौरन बाद की आपने? तो सवालात है ना जी हमारे पास। हम अब देखिए ना, आप मसला ये है कि बिड सिर्फ खुली आपकी गवर्नमेंट में कर देती है। फाइल तब हो गई थी, वो ठीक कह रही हैं। साहब को मैं तो समझती हूँ कि जी दाऊद साहब को तो मैं समझती हूँ ये बिला वजह ख्वार कर रहे हैं, मतलब एक शरीफ इंसान होंगे, उनसे कोई हमारा वो, लेकिन चूंकि उनका ताल्लुक हुकूमत से है, वो एडवाइजर है कॉमर्स के, उनको सिंगल बिड में ये कॉन्ट्रैक्ट दे देना हुकूमत पर सवालिया निशान है। मैं सिर्फ दाऊद साहब पर ये सवाल नहीं उठाऊंगी, मैं हुकूमत, क्योंकि ये हुकूमत वो हुकूमत है जो आपने बजा फरमाया कि हाई मॉरल ग्राउंड पे बात किया करती थी, ये एथिकल हमें समन्स दिया करती थी, तो ये तो निहायत ही अनएथिकल हरकत है जो इस हुकूमत ने की है। और अगर इनसे गलती भी हुई है तो अब भी अपनी गलती को रिविजिट कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट तरीके से इस कॉन्ट्रैक्ट की बिडिंग हो सकती है। और जिस तरीके से ऑपोजिशन लीडर ने भी एक तजवीज दी कि पार्लियामेंट्री प्रोब भी किया जा सकता है, अगर आपके हाथ साफ हैं और आपकी कोई गलत इंटेंशन नहीं थी, तो लेट द पार्लियामेंट प्रोब इनटू दिस मैटर। मैं राइट, ठीक है, मगर आप ये कह रहे हैं कि मैं मरीम औरंगजेब साहब की तरफ जाना है, बट आप ये कह रहे हैं ये सिंगल बिड नहीं है, ये जो क्योंकि आज शहबाज शरीफ ने जो तकरीर की है उनका ज्यादातर जोर इसी पर आया है कि आप ये बताएं कि एक सिंगल बिडर को जो है वो इतना बड़ा ठेका कैसे दे दिया। देखें जी, इसमें दो चीजें हैं। एक तो ये है कि जो इंडस डेल्टा है ना जी आपका, उसके ऊपर 8 डैम बनने थे, शाजिया मरी साहिबा, मतलब कि वो 8 डैम प्लान है, ये मैं नहीं कह रहा, हमसे पहले प्लान हुए। इंडस डेल्टा ये जो बनता है स्टार्ट से लेके नीचे कोहिस्तान तक बनता है, अच्छा उस पर कोई प्लानिंग नहीं हुई है, हालांकि प्रपोज्ड है। दूसरी बात ये है कि बिड जो है सिंगल बिड क्वालिफाई नहीं कर रही है। सिंगल बिडर वो होता है, अभी वो उसने सबमिट कर दिए बिडिंग में, अब जब ये आके पेपरा में भी आप देख सकते हैं रूल्स में, और उसके बाद जनरल मुजम्मिल साहब जो चेयरमैन वापडा थे उन्होंने भी क्लैरिफाई किया था ये सिंगल बिडिंग के कॉन्टेक्स्ट में आता नहीं है। अच्छा, ये क्योंकि बिडिंग तो हुई है, 23 कंपनियों ने फॉर्म लिए थे, 5 ने अप्लाई किया, कंसोर्शियम बन गए 2, एक कंसोर्शियम जो है टेक्निकली डिस्क्वालीफाई हो गया, और जो डिस्क्वालीफाई हुआ वो इसमें एक पाकिस्तान की कंपनी है, वो तो नहीं बोल रही है, उनको कंसर्न नहीं है। मगर मैं अभी जरा मरीम औरंगजेब साहब से पूछ लूं, बिकॉज शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो इज लीडिंग द चार्ज विद दिस और डेस्कॉन की, क्योंकि उन्होंने पहले भी बात की थी, आज फिर उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे बात की। मरीम औरंगजेब साहब अभी तक अवार्ड नहीं हुआ, और दुरानी साहब का तो ये कहना है कि क्योंकि ये सिंगल बिड जो है वो नहीं है। और तीसरी चीज कि जब ये बिड फाइल की गई थी तो उस वक्त जो है वो हुकूमत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं थी, रज़ाक दाऊद साहब को भी नहीं पता था कि उन्होंने भाई बशीर बनना है या नहीं बनना। तो फिर आपके एतराजात, ये कमेटी का मुतालबा जो है ये क्यों है? अच्छा, मेरा ख्याल है उनका अब शायद राब्ता मुनक़ता हो गया। मुझे सर एक ब्रेक लेने, ये ऐसा ही एतराज है जैसे कि अलीमा खान के ऊपर वो ये जेटी बनवाने का पूछ लेते। मेरा ख्याल है अभी थोड़ी देर में शायद आप ही जाए। वो अलीमा खान ने तो सिलाई मशीनों से इतना कमाया है कि हमारी की बच्चियां पूछ रही हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले क्योंकि बात हो रही थी मेमन डैम की और क्या मफादात का टकराव है या नहीं, और मैंने जैसे कि कहा था कि शहबाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून जो है वो इज लीडिंग द चार्ज, क्योंकि उन्होंने पहले भी बात की असेंबली में, आज उन्होंने फिर जो तकरीर की, उन्होंने कहा कि जो है वो इस पर कमेटी बना दी जाए। ये मामला क्योंकि बड़ा अहम है, इस वजह से मैं प्रोग्राम में इस पर बात कर रहा हूँ। मरीम औरंगजेब साहब, मैं जो सवाल आपने गुफ्तगू तो आपने सुन ली थी जो हम ब्रेक पर जाने से पहले, बट सवाल यही था कि ना तो ये सिंगल बिड है, अभी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन नहीं हुआ, रज़ाक दाऊद साहब ने बिड जरूर फाइल की मगर वो खुला जो है वो इनकी हुकूमत में, मगर वो फाइल पहले हो गई थी। तो फिर क्या PMLN क्या इस मंसूबे को मुतनाज़ क्यों बना रही है? पॉलिटिकल रीजन से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो यह रहमान के मुतनाज़ा इस पूरे केस को गवर्नमेंट बना रही है, और वो कैसे? अच्छा, गवर्नमेंट वो ऐसे कि देखें, जब आप इनसे सवाल पूछते हैं कि सिंगल बिड थी, डबल बिड थी, प्रोसेस बता दें, क्या रज़ाक दाऊद साहब को दिए कि नहीं दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में असद उमर साहब कहते हैं कि नहीं दिया, एक और वजीर वाडा साहब हैं वो कहते हैं कि दे दिया और बिल्कुल ठीक दिया, और हमने नहीं दिया, ये प्रोसेस किसी और के थ्रू हुआ। देखें,
بات یہ ہے کہ ان سے پوچھیں کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ نہیں ہے، تو یہ پارلیمنٹ میں کیا شروع کر دیتے ہیں کہ پانی اس حکومت جو ہے اپوزیشن جو ہے اس نے چوری کر لیا تھا اور یہ ڈیم کے خلاف ہے. یہ جواب نہیں ہے. یہ اتنی ایمبیگوٹی اور اتنا کنٹروورشل، پہلی بات تو ہے ڈائریکٹ کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہ ہے. دوسری بات، رزاق داؤد صاحب نے جب اس بیڈنگ پروسیس میں حصہ لیا تھا تو اس وقت وہ ہماری گورنمنٹ تھی، اور اگر ہم اس ڈیم کے خلاف ہوتے تو ہم اس بیڈنگ پروسیس کو انیشیٹ ہی نہ کرتے. اگر ہم بھاشا ڈیم کے خلاف ہوتے تو اس کی زمین ہمارے دور میں پریکیور ہوئی ہوئی ہے $26 ملین کی. تو بات جو سوچنے والی یہ ہے کہ جواب تو دینا. یہ کہنا ویسل واڈا صاحب کا کہ جی ٹھیک دیا ہے جو بھی کیا، اسد عمر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں دیا، تو خود یہ تھوڑی سی کنفیوژن ہے. مگر جو میری بھی اطلاعات ہیں وہ کانٹریکٹ ابھی سائن نہیں ہوا، ابھی وہ بڈ ان کی کوالیفائی کر گئی، بٹ کانٹریکٹ ابھی تک جو ہے وہ سائن نہیں ہوا. نہیں بتانا چاہیے نا، میں نے بتایا یہ حکومت کو بتانا. مگر دورانی صاحب لارجر کوشچن از مریم رستے میں تھے، میں نے یہ بات بتائی. نہیں، جو رزاق داؤد صاحب ہے وہ خاموش ہے، ڈیسکون خاموش ہے. یہ تو ایسا ایشو ہے جس پہ سب سے پہلی وضاحت جو ہے وہ آپ تو چلے منسٹری آف کامرس تو دے رہی ہے، بٹ ان کی تو وضاحت آنی چاہیے. دیکھیں ڈیسکون کو بولنا چاہیے. میں شادی صاحب 1 منٹ دیجیے گا. ڈیسکون کو پوزیشن لینی چاہیے کیونکہ نیچرلی کمپنی ہے، انہوں نے بڈ کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں ایکچولی تقریباً 2,500 سے زیادہ جو ہے نا انجینئرز اس کے پاس، اور کسی بھی کمپنی میں 200-250 سے زیادہ انجینئرز نہیں ہیں. اس سے ون آف دی لارجسٹ فرم. ان کو پوزیشن لینی چاہیے پبلکلی. کوئی نیچرلی میڈیا PR کا دور ہے، ان کو پوزیشن لینا چاہیے. اچھا، ابھی اس صورت میں سمجھتا ہوں کہ رزاق داؤد کی پوزیشن نہیں بنتی اس کے اوپر بات کرنے کی. ان کی پوزیشن بنتی ہے ڈیسکون کی، بتائیں کہ جی کمپنی آ کر ہاں کمپنی کو بات کرنی چاہیے، کیونکہ نیچرلی کانفلکٹ آف انٹرسٹ بنے گا جب رزاق داؤد کمپنی کو ڈیفینڈ کرے گا. وہ بنتا ہے، آپ اس کمپنی کو بلائیں، ان کے لوگوں کو بلائیں. مگر میں 1 منٹ شادی عمری صاحب بھی بات کرنا چاہیے. شادی عمری صاحب، میرا امپریشن یہ کہ یہاں پر جتنی بھی آپ تینوں ظاہر بات ہے بڑی جماعتیں ہیں، تمام جماعتوں کا اس چیز پر ایگریمنٹ تو ہے کہ بھئی ان کی ضرورت ہے، یا ابھی وسائل کو، ہماری جو ریزرویشن ہے اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے، ہمیں انرجی کے منصوبوں کی ضرورت ہے. مگر یہ جو تمام سیاست ہو رہی ہے، کیا اس میں یہ نیشنل انٹرسٹ یا ایسے منصوبے جن کی ہمیں ضرورت ہے وہ تاخیر کا شکار نہیں ہو رہے؟ کہیں آپ اس پروسیس کو کہیں ایسا تو نہیں جیسا انہوں نے تو تھوڑا سا آگے جا کر کہا نا، دورانی صاحب نے کہا اینٹی ڈیم لابی ہے، مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کہیں سیاست میں، میں نے کہا اس کو فائدہ ہو، جن کو بھی کہا میں نے کہا ان کو فائدہ اور اینٹی ڈیم لابی ہے، مگر کہیں سیاست میں کہ یہ منصوبے تاخیر کا شکار تو نہیں ہو رہے؟ اگر آپ اس ڈیم کی پوری اس پہ چلے جائیں، جی ڈیم لابی ہے اور پھر ایک کنٹروورشل ڈیم جس کا آپ نے پہلے ذکر کیا. دیکھیں یہ میرٹ کی ایک ڈیبیٹ ہے، اور دورانی صاحب نے کہا کہ جی پتہ نہیں کتنے ڈیم انڈس ڈیلٹا پہ بنیں گے. آپ کو پتہ ہے انڈس ڈیلٹا کیا ہے؟ انڈس ڈیلٹا از اے فارمیشن جہاں ریور آپ کے اوشن سے ملتی ہے جا کے، تو ڈیلٹا پہ کیسے آپ ڈیم بنائیں گے؟ یہ ٹرمینالوجی آپ نے یوز کی، اور مجھے اس وقت کیونکہ بریک پہ آپ چلے گئے، تو ڈیلٹا ریجن پاکستان کا سندھ میں واقع ہے جو اس وقت تباہ حالت میں ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ ڈاؤن سٹریم کوٹری پانی نہیں جاتا، اور جو اوشن ہے وہ آپ کی وہاں زمین کھا رہا ہے. ٹھٹھا کی ایک تحصیل پوری سمندر کھا چکا ہے، سمندر کے اس پر سمندر آ چکا ہے، وہاں اب زمین نہیں رہی ہے. تو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جن ممالک میں ڈیلٹا ریجن ہوتے ہیں وہ ممالک اپنے اور سیو کرتے ہیں اپنے ڈیلٹا ریجن کو، لیکن ہم نے اپنی غیر ذمہ داری سے اس کو تباہ کر دیا ہے. سو دس از اے میٹر آف کنسرن فار دورانی صاحب، فار مریم بی بی، فار می، فار یو، فار ایوری بڈی. اب آپ نے کہا کہ ڈیم لابی، دیکھیں اگر جیسے مریم صاحبہ نے کہا کہ جن ڈیمز پہ کنسنسس ہے تو ان کو تو ہم نے نہیں کہا آپ اس کو روکیں، لیکن طریقہ کار پہ تو ہم اعتراض کر سکتے ہیں. اگر ہمیں لگتا ہے کہ ایک سنگل کنسنسس تو شادی عمری صاحبہ آج تک میرا خیال ہے جتنی میری عمر ہے اس میں نے کسی بھی ڈیم پہ کنسنسس نہیں دیکھا، اور اس وقت بالکل نہیں کیا ہے یہاں سے آگے کس طرح سے چلے. دیکھیں یہ زیادتی ہے جہاں پر ریزرویشن ہے جس پروجیکٹ پہ اس پہ ہم بولتے ہیں، اور جہاں ہمیں لگتا ہے، اول تو ہم کہتے ہیں کہ آپ ڈیم کہتے ہیں، آپ کہتے ہیں ڈیم بنے گا پانی آ جائے گا، پانی ہے کہاں جو آپ ان ڈیمز میں بھریں گے؟ یہ بہت بڑا بیسک سوال ہے. اٹس اے واٹر بینک، واٹر بینک کو واٹر سے بھرتے ہیں نا، تو جب پانی آپ کہتے ہیں قلت ہے، this is a very very serious issue، اور میں اسی لیے پروگرام میں اس پہ بات کروں. مریم اس کے اوپر اچھا کامنٹ کر سکتی ہے because she has a background of it. 92% of the fresh water goes into sea.
from. If I am wrong, you can correct me. 92% of your fresh water goes in sea. So you need reservoirs to, पानी जमा करने के लिए reservoir तो आपको चाहिए ना, कि बिजली फिर बाद में पैदा होगी. 92% water is not going in the sea, दुरानी साहब. अब क्या रास्ता, ठीक है, रास्ता अब ये है कि क्या कमेटी बन जाए और वो फैसला करे और फिर नए सिरे से सारा प्रोसेस स्टार्ट हो. रास्ता ये है कि क्या ये कोई ऐसी चीज ले कि आप लोग जो है वो सेटिस्फाई हो जाएंगे, ठीक है ये कंपनी है, इसकी अहलियत है, इसने पहले जो है वो मेरानी जैसे डैम जो है वो पहले डैम्स पर काम किया हुआ है, ये बना सकते हैं. क्या आगे किस तरह से यहां से निकला? देखिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि नेशनल वाटर पॉलिसी तमाम सूबों की कंसल्टेशन के साथ और कंसेंसस के साथ मुल्क में मौजूद अप्रूव पड़ी हुई है, और उसके अंदर तमाम तरीकाकार स्टेक होल्डर, चाहे वो लोअर राइपेरियन हो, चाहे वो अपर राइपेरियन हो, चाहे वो सेंट्रल रीजन हो, उसका एक तयन कर दिया गया तरीका. अब कंट्रोवर्सी ये नहीं है कि डैम होना है कि डैम नहीं होना. कंट्रोवर्सी और ट्रांसपेरेंसी और गवर्नेंस इशू है उस बिडिंग प्रोसेस के साथ जो रज़ाक दाऊद. आप मुझे ये बताएं कि रज़ाक दाऊद साहब एडवाइजर हैं. सॉरी, मैं कह रहा हूं आपकी हुकूमत ने बिडिंग प्रोसेस गलत किया. नहीं, बिडिंग प्रोसेस में रज़ाक दाऊद साहब उस वक्त हुकूमत का हिस्सा नहीं थे. देखिए हुकूमत का हिस्सा वो अब हैं, उनको ये उनका फैसला होना चाहिए, वजीर आजम पाकिस्तान का फैसला होना चाहिए. और मैं दुरानी साहब को एक पहले भी प्रोग्राम में सुन रही थी, उन्होंने कहा कि उन्होंने रज़ाक दाऊद साहब ने बता दिया था वजीर आजम को कि जी मैं बिल्डिंग. देखिए रज़ाक दाऊद साहब और वजीर आजम का प्राइवेट रिलेशनशिप का सवाल नहीं है ये कि उन्होंने बता दिया था, वो आवाम को वजीर आजम बताएं. और एक इतनी सी बात है कि आप एक जवाब दे दें और आप उसका एक तरीका का उसको दोबारा रीबिट कर दें अगर वो इतने कॉम्पिटेंट हैं. और लेकिन बात यह है, बात ये रज़ाक दाऊद साहब कैन नॉट बी एफिलिएटेड विद दिस while he is on the advisor. and अगर वो ये देखें ये जो पूरा प्रोसेस है ना, ये बड़े सालों का प्रोसेस है, ये 1-2 साल में खत्म नहीं हो जाना. रज़ाक दाऊद की हुकूमत अल्लाह इनको और मौका दे, लेकिन रज़ाक दाऊद साहब हैज टू गो बैक टू द कंपनी एंड हिज सन इज लुकिंग आफ्टर एंड 70% ऑफ द शेयर्स इज हिज स्टेक इन द कंपनी. मेरा ख्याल है दूसरी बात रेमान इसका ये है, बिड तो आपकी गवर्नमेंट में खुली, कब खुली है डेट बताएं. नहीं हमारी गवर्नमेंट में नहीं खुली, डेट क्या थी? नहीं बिड हमारी इत्तलात ये है करना है इन्होंने अब कर दिया. बिड जो है वो आपकी गवर्नमेंट में खुली है, बिड फाइल इनकी गवर्नमेंट में, मगर खुली आपकी गवर्नमेंट. ठीक है, तो अभी हुकूमत का हिस्सा नहीं, बिड खुलने के बाद तो वो चले गए थे कंपनी से, उन्होंने डिसोशिएट कर लिया था अपने आप को. सबसे ज्यादा जो मसला है, सबसे बड़ा मसला ये है कि वो उन प्रोजेक्ट्स को खुद देख रहे हैं बराह रास्त, जिसमें वन ऑफ द प्रोजेक्ट्स इज दिस प्रोजेक्ट. सीपैक की वो ओवरसाइट कर रहे हैं ना एज एन एडवाइजर. मसला सर आप एलएनजी मंसूबों पे इनको कहते थे कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है. अगर एहसन इकबाल एक सिनेरियो बिल्ड करें, अगर एहसन इकबाल के बेटे को ये मंसूबा दे दिया जाता, आज ये कंटेनर पे होते, इस्लामाबाद लॉकडाउन होता, आप डेटें दी जा रही होती शहर फलाना बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि ये एहसन इकबाल के बेटे को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया. मुझे बताएं कितने कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर हमने शहर बंद किए, पहले बता दें. नहीं, आपके एतराज़ात तो सिमिलर थे ना एलएनजी के ऊपर, आप यही कहते थे कि जी के इनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है. ये एलएनजी के मंसूबों की तारीफें कर रहे हैं. सुने अभी वही एलएनजी के मंसूबा हमारे जो वजीर हैं सरवर खान साहब ने आज बताया कि हम रीनेगोशिएट करेंगे अभी कतर जब जाएंगे प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, उसमें रीनेगोशिएट करेंगे मगर वो मंसूबे ऑनर भी करेंगे. अच्छा, उसमें ये है कि 26 तारीख को जब ये इस प्रोसेस में जब आपकी बिड ओपनिंग हुई है, बिडिंग प्रोसेस तो पीएमएलएन ने कराया, फिर केयर टेकर का प्रोसेस था. उस वक्त ये ठीक थे जब ये गवर्नमेंट नहीं रज़ाक दाऊद साहब उस वक्त एडवाइजर थे प्राइम मिनिस्टर. नहीं तो नहीं, इंटरिम गवर्नमेंट में नहीं, जिस वक्त बिडिंग ये हमारा प्रोसेस स्टार्ट हुआ, जब उन्होंने यही पॉइंट तो मैं कह रहा हूँ, तो वो क्या थे? नहीं, तो वो उस वक्त कुछ नहीं थे. तो अब तो है ना, यही तो मैं पॉइंट. अच्छा एक मिनट, मेरा शादिया मरीज है, यही पॉइंट मैं कह रहा हूँ. शादिया मरीज है, रास्ता क्या है? आई हैव टू गो ऑन ए ब्रेक, बट पहले मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, फिर दूसरे टॉपिक की तरफ आते हैं जो हुकूमत खत्म करने की बातें हो रही है. बट मूविंग फॉरवर्ड वे क्या है, रास्ता क्या है? देखिए रास्ता यही है, यू मस्ट प्रैक्टिस व्हाट यू बीन प्रीचिंग. और कोई भी चीज ऐसी ये हुकूमत प्रैक्टिस नहीं कर रही है जिसके हवाले से ये तकारीर किया करती थी. कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो एक इशू है इस हवाले से जो अब सामने आया है. अब मैं तो यही कहूंगी, और आई थिंक मरियम राइटली पॉइंटेड आउट कि ये अगर इतनी अच्छी कंपनी है, जिस पर मैं शक नहीं कर रही हूँ, मैं इसकी काबिलियत पर शक नहीं कर रही, अगर ये मेरिट पर है, ये इतनी कॉम्पिटेंट है, इसके पास इतने इंजीनियर्स हैं, सब कुछ है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसे घबराना चाहिए किसी टेक्निकल बिडिंग से या किसी और बिडिंग प्रोसेस से. आप इस प्रोसेस को ट्रांसपेरेंट बनाइए
آپ یہ جتنے سوال اٹھ رہے ہیں کیسے بنا سکتے پروجیکٹ کے اوپر، یہی تو میں آپ لوگوں سے جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مجھے جو لگ رہا ہے کہ حکومت خود نہیں چاہتی کہ یہ پروجیکٹ بنے، اور وہ خود چاہتی ہے کہ اپوزیشن اس پر سوال اٹھائے، یہ سلو ہو، یہ سست روی کا شکار ہو اس وجہ سے۔ اگر حکومت چاہتی ہے کہ یہ پروجیکٹ بنے اور یہ ٹرانسپیرنٹلی بنے تو میرا خیال ہے کہ حکومت یہ فرسٹ سٹیپ، یہ انیشیٹو خود لے کہ اس کو دوبارہ سے بڈنگ کرائے، اور جو پیپرا رولز جو وائلیٹ ہوئے ہیں ان کو اب فالو کیا جائے تاکہ کوئی شک و شبہ رہے نہ۔ دیکھیں یہ اب میں ایک ٹیسٹ کیس کہوں گی حکومت کے لیے ہے، اگر حکومت سنسیئر ہے اس پروجیکٹ کے ساتھ۔ پہلی بات ہے کہ چیئرمین وابڈا آئے یہاں پہ ٹی وی پہ انہوں نے کلیریفائی کیا، اور آئی ایم شیور کہ ان کو بلا بھی سکتے ہیں، یہ مجاز ہیں پارلیمنٹیرین، اس سے پوچھا جا سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ جو دوسری پارٹی ایک کنسورشیم ہے انہوں نے تو پوائنٹ مطلب کہ انہوں نے وسل بلو ہی نہیں کی کہ اس میں ان کے ساتھ برا ہوا۔ مطلب کہ یہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے وسل بلو کر دیا کہ جی یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو گیا، وہ دوسری پارٹی جس کو کانٹریکٹ ایوارڈ اس مسئلے کا حل نکلنا چاہیے، اس چیز کو جو ہے وہ آگے چلنا چاہیے۔ مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو پھر بات ہوگی یہ الائنسز کی اور حکومت ختم کرنے کی باتیں۔ 5 ماہ ہوئے ہیں، حکومتیں ختم گرانے کی باتیں ہو رہی ہیں، کیوں ہو رہا ہے اس پر گفتگو کریں گے۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ حکومت کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں، ایک ایسا لگتا ہے کہ جنگ چھڑی ہوئی ہے۔ الیکشن کے بعد استحکام آنا چاہیے، مگر وہ استحکام تو دور کی بات، یہ 5 ماہ گزرنے اور 5 ماہ میں بجائے اس کے کہ بات ہوتی ترجیحات کی، کیا پرائورٹیز ہونے جا رہی ہیں، باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ حکومت گر جائے گی، یہ حکومت گر جائے گی، یہ 5 سال پورے کریں گے، یہ 5 سال پورے نہیں کریں گے۔ شازیہ مری صاحبہ، میں آپ سے ذرا آغاز کرنا چاہتا ہوں کیونکہ کل آصف علی زرداری صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے کہا کہ میرے سے لکھوا لیں، سن لیں کہ یہ 5 سال جو ہے وہ پورے نہیں کریں گے۔ کیوں یہ باتیں ہو رہی ہیں حکومتیں جانے کی؟ ہم تو بڑی بات سنتے تھے، پیپلز پارٹی تو ان دنوں میں مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی جب دھرنا چل رہا تھا کہ یہ حکومت جو ہے وہ 5 سال، کوئی بھی حکومت ہو اس کو 5 سال پورے کرنے چاہیے۔ رحمان، سب سے پہلے تو میں آپ کو یاد دلا دوں کہ پاکستان کے جو اس وقت وزیر اعظم ہیں اور پی ٹی آئی کے سربراہ، انہوں نے خود ایک گفتگو تھی، میرا خیال ہے غالباً میڈیا کے ساتھ ہی تھی، اس میں خود انہوں نے یہ فرمایا کہ ارلی الیکشنز ہو سکتے ہیں۔ تو ارلی الیکشنز کا اندیہ انہوں نے خود دیا ہے، کسی اپوزیشن کے رکن نے، اپوزیشن کی جماعت نے نہیں دیا۔ اب آ جاتے ہیں کہ زرداری صاحب کی کیا تشویش ہے۔ دیکھیں جو ملک کے حالات ہیں، جو بالخصوص جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے فرمایا کہ جو معاشی حقوق ہیں لوگوں کے، اس وقت جو معاشی حقوق ہیں یا جو معیشت ہے، جو حالات ہے، کس طرح آپ اندازہ لگاتے ہیں کہ معاشی انوائرمنٹ کیا ہے، لوگوں کے حالات سے لگاتے ہیں نا کہ لوگ افورڈ کر سک رہے ہیں زندگی کی جو اہم ضرورت ہے اس کو، روزمرہ کی زندگی میں جو اشیاء ہیں، جو پیٹرول ہے، جو خرچے ہیں، اخراجات ہیں، لوگوں پر کیا بوجھ ہے۔ تو اس وقت تو مہنگائی عروج پر ہے، مہنگائی کا جو سونامی یہ کرتے تھے، مہنگائی کا سونامی واقعی آ چکا ہے، اور جس طرح کی تبدیلی آئی ہے اس سے لوگ توبہ کرتے ہیں۔ تو یقیناً ایک سیاسی کارکن دیکھتا ہے، اسے تشویش ہوتی ہے، اور حالات دیکھ کر میں سمجھتی ہوں کہ یہ انہوں نے اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ لیکن میں آپ کو ساتھ ہی ساتھ یہ یاد دلاتی چلوں کہ آن دا فلور آف دا نیشنل اسمبلی، یہ میرے خیال ہے پرسوں کی ہی بات ہے، کہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ ہماری یہ خواہش ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ 5 برس اپنے مکمل کرے۔ تو اس جمہوری تسلسل کے ساتھ، جمہوری پروسیس کے ساتھ ہم ہیں، ہم کمیٹڈ ہیں۔ نون لیگ کے وقت بھی ہم نے یہ بات کی، ہم آج بھی یہ بات کرتے ہیں۔ لیکن حکومت کا جو طرز حکمرانی ہے، چاہے معاشی حقوق ہوں، چاہے انسانی حقوق ہوں، چاہے جمہوری حقوق ہوں، ہمیں لگتا ہے کہ یہ خطرے میں ہے۔ یہ ماحول اس وقت جو بن رہا ہے وہ یقیناً تشویشناک ہے، اور اس پر اپوزیشن جماعتیں مل بیٹھی ہیں۔ وہ تو آپ کو پتا ہے کہ زرداری صاحب نے ہم سے خطرہ آپ کو نہیں ہے، آپ کو اپنے آپ سے خطرہ ہے۔ اچھا مریم اورنگزیب صاحب، یہ مہنگائی، یہ تو خیر ایشوز ہمارے ہمیشہ سے رہے، بٹ یہ آپ لوگ بھی الائنس میں جا کر بیٹھ کے، کیا کوئی یہ جو الائنس بن رہا ہے، کیا کوئی ارادہ ہے حکومت گرانے کا، یا کیا آپ اس وقت مسلم لیگ نون کے اندر تھنکنگ کیا ہے؟ یہ حکومت ہی نے یہ گردان گرانے، اور جیسے ابھی شازیہ نے کہا کہ مڈ ٹرم الیکشن ہو یا وزیر اطلاعات،
کسی کی حکومت کا ہوا میں سے غبارہ نکالنے کے پیچھے کراچی پہنچ جائیں, سندھی ٹوپی بھی پہن لیں اور سندھی بھی بن جائیں, تو یہ اس طرح کا رویہ جو ہے. آپ لوگوں کو الائنس کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں الائنس فطری ہے, الائنس بنانے میں مجھے تو اتنی حیرانگی ہے, اپوزیشنز اکٹھی ملتی ہیں, الائنس بنتے ہیں, اور جو ایکسٹرا آرڈنری اس وقت سچویشن ہے کہ یہ الائنس خدا نہ خواستہ یا اعلانیہ یہ نہیں تھا کہ آج پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک جماعت ہو گئے ہیں. سیاسی اختلافات, ہمارے جو نظریاتی آئیڈیالوجی ہے جس کا ڈفرنس ہے, اور پھر اس کے بعد جو آپ کے ووٹرز ہیں, ہم الیکشنز لڑتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف, ان کا اپنا سینٹیمنٹ ہوتا ہے. لیکن اس وقت حالات دیکھیں کیا ہے ملک کے حالات. آپ نے کہا انفلیشن ہوتی رہتی ہے, پچھلے 5 سال لوئسٹ انفلیشن اور ہائیسٹ گروتھ تھا اس ملک کے اندر. آپ کی گروتھ کی جو پریڈکشنز تھی وہ 6 to 7% پہ جا رہی تھی. آج کے سروے کے مطابق دیکھیں, آج کے, اور دوسری بات رحمان میری بات سنیں, دیکھیں پیپلز پارٹی کا ایک اپنا پرسپیکٹو ہوگا, اور جیسے شازیہ نے کہا کہ یہ پریڈکشنز اس لیے ہو رہی ہیں کیونکہ ان کی جو حرکتیں اور ان کے رویے سامنے. لیکن ہم لوگ پاکستان مسلم لیگ نون اور جو ہمارا یہ اتحاد بھی ہوا, جو بات بھی اس میں خدا نہ خواستہ میں نہیں چاہتی کہ جو 17 وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ ہوا وہ عمران خان کے ساتھ بھی ہو. میں تو یہ کبھی نہیں چاہوں گی, اور میں نہیں چاہوں گی کہ 14 مہینے کے بعد جو ان لوگوں نے 14 اگست کو دھرنے کی کال دے دی تھی, آج اگر ہم چاہیں تو ہر بات پہ سیاست کر سکتے ہیں. آج عمران صاحب خودکشی کر کے لٹکے ہوتے کسی جگہ کے اوپر جس وقت جس طرح کے بیانات وہ دے رہے تھے. ہم نے قومی ایشوز کے اوپر سیاست نہیں کی, لیکن پاکستان عوام جس مشکلات میں ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اور اس کے اوپر اپوزیشن جماعتوں کو یہ ڈیمانڈ پاکستان کی عوام کی ہے کہ خدارہ اس نااہل, نالائق, نا تجربہ کار اور بے حس حکومت کے بارے میں آپ لوگ اکٹھے ہوں, اور ہماری پارلیمان کے اندر. اور ایک بات, اپوزیشن جو ایک لائن رحمان, اپوزیشن جو ہوتی ہے نا, جو اپنی کانسٹیچوئنسیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ عوام کی ترجمانی پارلیمان میں کر رہے ہوتے ہیں, اور عوام کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ اس لائق حکومت کے خلاف آواز اٹھائی جائے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے. بٹ درانی صاحب, میں جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ کہ آپ نے شاید بہت زیادہ لڑائیاں جو ہے وہ اپنے ذمہ لے لی. آپ آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ہمیں دیوار کے ساتھ جو ہے وہ لگا رہے ہیں. ان کا جو معاملہ ہے وہ کیسز اور مہنگائی جو ہے وہ ہمارا کیسز کا معاملہ ہم عدالتوں میں, معاملہ نہیں ہے اس الائنس میں, نہ آپ کا نہ آپ کا کوئی مطلب نہیں. تو عوامی, تھینک یو, عوامی ایشوز پہ بات کیسز کا اور الائنس کا بریک کے بعد ذرا پھر بات کر لیں, ذرا ڈیٹیل سے بات لیتے, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. درانی صاحب, بریک پر جانے سے پہلے میں جواب آپ سے لینا چاہ رہا تھا. بہت زیادہ لڑائیاں سر, حکومت بھی کرنی ہے, لڑائیاں ہی کرنی ہیں. دیکھیں جی, پہلی بات یہ ہے کہ یہ پرسپشن ہے کہ جی لڑائیاں بہت زیادہ ہیں, اور اس کو پورٹرے کیا جاتا ہے کیونکہ کنفیوژن ان کو سپورٹ کرتی ہے. جس طرح زرداری صاحب نے کہا کہ جی وہ حکومت نہیں چلے گی, ٹھیک کہا انہوں نے, 5 نہیں 10 سال چلنی ہے حکومت. آپ دیکھتے ہیں منیمم آپ کو ٹائم لائن بتا رہا ہوں, کیونکہ اس طرح کے یہ اسیسمنٹ نا کے پی میں بھی دیتے رہے. انہوں نے 3 ارب روپے کے اشتہار چلایا کہ کدھر ہے نیاب خیبر پختونخوا, نظر نہیں آیا, ان کو نظر نہیں ہے, باقی پوری عوام کو نظر آ گیا. مشکل ہے, بالکل مشکل ہے, اور عوام سمجھتی ہے کہ ان کی ناکام معیشی پالیسیوں کی وجہ سے آج یہ مشکلات سے گزر رہی ہیں. لیکن ان کو پتہ ہے جب ایک کینسر پیشنٹ جو ہے نا کیمو تھراپی اس وجہ سے کروا رہا ہوتا ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ آگے اچھی زندگی ہوگی, تو پوری قوم کو پتہ ہے کہ ہم مشکل صورتحال سے اس لیے گزر رہے ہیں کہ 2 ناکام حکومتیں جو کہ پچھلے 10 سال میں گزری ہیں, یہ اس کا نتیجہ ہے. اس کے بعد استحکام جو ہے وہ حکومت جانے کی باتیں, استحکام تو کسی بھی جب نئی حکومت آتی ہے اس کے بعد ایک سٹیبلٹی آتی ہے. آپ لوگوں کے اعداد و شمار دیکھیں, ٹوٹل ایجنڈا کیا ہے. آپ نے بھی ابھی ٹویٹ کی ہوئی تھی کہ دسمبر میں جو ہے وہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئی ہے, بٹ وہ اسٹیٹ بینک کی جو رپورٹ ہے اس میں جو ششماہی رپورٹ ہے اس کے اندر تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھئی یہاں سے انویسٹمنٹ چلی گئی ہے. جی بالکل, دیکھیں 6 مہینے جو ہے وہ میری رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی نہیں تھی, ہماری 3 مہینے کی رسپانسبلٹی تھی جو بٹوین اکتوبر اینڈ دسمبر کے فگرز میں نے ٹویٹ کیے تھے. ابھی یہ تو سٹوری ہے نا, ہاف گلاس فل اینڈ ہاف این ایمٹی کے جو ہے پرسپشن ہے, کیسے آپ دیکھنا چاہتے ہیں. وی آر سیئنگ تھنگز آر گوئنگ ٹورڈز رائٹ ڈائریکشن. فگرز 18ویں ترمیم آپ کی لڑائی لینے والی ہے, مطلب آپ کی تو پرائورٹی یہ ہونی چاہیے حکومت کی کہ بھئی اب ہم حکومت میں آئے, تھوڑا عام بندے کو ریلیف دے دیں, بٹ یہ اننیسیسری فائٹس تو نہیں کہیں آپ پک کر رہے. ہماری ایک ریفارمسٹ پارٹی ہے اور ریفارمسٹ ایجنڈا کے ساتھ ہے, اور غریب کا ہی سوچ رہے ہیں. مطلب کہ میرا نہیں خیال کہ ان کی حکومتوں نے کبھی زندگی میں روڈ پہ سوتے ہوئے بندے کے لیے سوچا. وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات سوچی ان کے لیے, جو روڈ پہ سوچا, اگر اس کا خیال ان کو ہے نا تو ڈیفینیٹلی جو گھر میں رہ رہا ہے اس کے لیے خیال عمران خان کو موجود ہے ذہن میں. لیکن مجھے نہیں پتا کہ 18ویں ترمیم جو ہے
वो कौन छेड़ रहा है उसको? आज प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने किया, आज फिर पीपल्स पार्टी के मुझे शाजिया मरी साहब, मैं इस पे गुफ्तगू करूं जी। एक पॉइंट है, एक पॉइंट जो कि पीपल्स पार्टी को बड़ा क्लियर होना चाहिए। 3% NFC अवार्ड से जाना है फाटा डेवलपमेंट में मर्जर के बाद, ये एग्रीमेंट है सरताज अजीज कमेटी में तमाम पार्टी ने एग्री किया हुआ। इसके अलावा 18वीं तरमीम पे कोई गुफ्तगू नहीं, ऑन रिकॉर्ड में कह रहा हूँ, पार्टी के बिहाफ पे कह रहा हूँ। लेकिन क्योंकि इनको कंफ्यूजन सूट करती है, इस तरह की सिचुएशन सूट करती है, तो ये स्टेटमेंट्स आएंगे। शाजिया मरी साहब, मुझे ये थोड़ा सा जरा क्लैरिफाई कीजिए, क्योंकि ये बात हम भी सोच रहे हैं कि कहां पर कोई मूव हुआ है, कोई बिल ऐसा आया हो, कहीं पर जो है वो कोई ऐसी चीज पर काम शुरू हो गया हो कि 18वीं तरमीम के अंदर जो है, मगर पीपल्स पार्टी बड़े तवातुर के साथ ऑलमोस्ट एवरी डे वी हियर अ प्रेस कॉन्फ्रेंस, वी हियर अ स्टेटमेंट फ्रॉम जरदारी साहब, बिलावल साहब कि जी के 18वीं तरमीम जो है वो अंडर अटैक है। रहमान, अगर इस तरह का कोई बिल जो 18वीं तरमीम को नुकसान पहुंचाने के लिए होगा और हुकूमत लाएगी भी, तो फिर हुकूमत पाकिस्तान के कोने कोने से रिएक्शन देखेगी भी, क्योंकि 18वीं तरमीम जो थी वो पाकिस्तान में जो पाकिस्तान से जो ताल्लुक रखने वाले अवामी नुमाइंदे असेंबलियों में बैठे थे, उनके एक मशावरत और कंसेंसस से बनी थी। ये कोई ड्राइंग रूम में नहीं 18वीं तरमीम ड्राफ्ट हुई थी, तो दिस इज नॉट इजी। हाँ, जो शोशे छोड़े जा रहे हैं वो हुकूमत की जानिब से छोड़े जा रहे हैं, और यकीनन उसका रिएक्शन फिर पीपल्स पार्टी जैसी जमात जिसने एक स्ट्रगल की है 18वीं तरमीम और सूबों को इख्तियारात देने के हवाले से, वो और दीगर लोग भी करेंगे, सूबे भी करेंगे। और दुरानी साहब की हुकूमत जिस सूबे में, वहां से भी आवाजें उठेगी, केपी से, बलूचिस्तान से भी आवाज उठेगी, ऐसा नहीं है। और जो मैंने बल्कि एक बड़ा ये बात कहां पर हुई है, पीपल्स पार्टी जो है वो लेकिन दुरानी साहब फील कर रही है, मैं नहीं जानती कि दुरानी साहब ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, लेकिन उनकी अपनी एक रुकन है असेंबली की, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी है, वो तो कहती है जी 18वीं तरमीम जो है वो स्टेट विद इन स्टेट बना रही है। आई मीन दिस वाज सच अ फनी स्टेटमेंट। ना समझ आए तो बंदा कहते हैं बात ना। मेरे पास टाइम जरा कम है, मुझे मरियम औरंगजेब साहबा का भी इस पर। अच्छा रहमान, दूसरी बात यह है कि एक कोर्ट ऑर्डर आया है जिस पर हमें बहुत तशवीश भी है, और वी वर वेरी डिसअपॉइंटेड, जो NICVD, NICH और JPMC के हवाले से था, और कोर्ट ने। मैं हूं रहमान अजहर, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।